حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، انسان کے قدم قیامت کے دن اس وقت تک نہ چلیں گے جب تک کہ اس سے چار چیزوں کے متعلق نہ پوچھ لیا جائے، ایک اس کی عمر کے بارے میں کہ اس کو کہاں صرف کیا تھا، دوم اس کے جسم کے بارے میں کہ اس کو کس کام میں بوسیدہ کیا تھا، تین اس کے علم کے بارے میں کہ اس پر عمل کیا تھا، اور چار اس کے مال کے بارے میں کہ اس کو کہاں سے حاصل کیا تھا اور کہاں خرچ کیا تھا۔ علامہ قرطبی فرماتے ہیں کہ یہ سوالات ان حضرات سے ہوں گے جو حساب کے بعد جنت میں جائیں گے، اور جو حضرات بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل ہوں گے ان سے یہ سوالات نہیں کیے جائیں گے۔ اللہ